حامدا لله تعالى أولا وثانيا ولعنان الثناء إليه ثانيا وعلى أفضل رسله محمد وآله وأصحابه مصليا وفي حلبة الصلوات مجليا ومسليا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين وقال النبي الأمي العربي الهاشمي المكي المدني الصادق الأمين صلى الله عليه وآله وسلم من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بابا سے بلند محبت سے ذوق سے شوق سے عبادت نجات اور بخشش کی پوری امید سے درود پاک پڑھ لیجئے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح اللهم صل على جسد سيدنا محمد في الأجساد اللهم صل على قبر سيدنا محمد في القبور اللهم صل على سيدنا محمد في الرياض اللهم صل على بلد سيدنا محمد في البلاد اللهم صل على أصحاب سيدنا محمد في الأصحاب دلوں کا غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کنجوسی نہیں کرے درود شریف میں عجب فیض ہے حضرت جی نے تازے تازے ہو کے آئے ہیں عجب فیض ہے اور خدا کی قسم عجب ہی فیض ہے میرے نبی کی رحمت کا بلال درود ان پہ پڑھتا ہوں رحمت مجھ پہ برستی ہے سبحان اللہ کنجوسی نہیں کریں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پورا درود تکمیل ہوتی جب حضور پہ درود پڑھیں اور آپ کی آل کا ذکر ضرور کریں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دلوں کا غم مٹاتا ہے
محمد نام ایسا ہے نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا سے جو ملاتا ہے محمد نام ایسا ہے دلوں سے زنگ ہٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے انہی کے نام سے پائی فقیروں نے شہنشاہی ارے گدا کو شاہ بناتا ہے محمد نام ایسا ہے ظالم تھے بیٹیوں کو زندہ درگور کرتے تھے رحم ان کو سکھاتا ہے محمد نام ایسا ہے امام الانبیاء بن کر تاج ختم نبوت کا امام الانبیاء بن کر تاج ختم نبوت کا سجا کے سر پہ جو آتا ہے محمد نام ایسا ہے شب اسرا کو تم دیکھو جو کی پرواز آقا نے عرش کے پار جاتا ہے محمد نام ایسا ہے محبت سے یہ لب میرے ملے دو بار آپس میں محبت سے یہ لب میرے ملے دو بار آپس میں زبان پہ جب بھی آتا ہے محمد نام ایسا ہے سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے ارے اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے انتہائی واجب اور احترام لائق ست عظیم و تکریم اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے میرے غیرت مند مسلمان بھائیو بزرگ و دوستو میرے دائیں بائیں اسٹیج پہ تشریف فرما انتہائی محترم علماء کرام مجھنا چیز طالب علم کی مولانا زکاء اللہ قاسمی صاحب دامت برکات راڑیہ کے حکم سے حاضری اور آپ حضرات سے گفتگو کا موقع مل رہا ہے کوشش کروں گا انتہائی سادے انداز میں اپنے ساتھیوں کو قرآن و سنت کی کوئی بات سمجھا سکوں دعا فرمائے رب العالمین جو بات قرآن و حدیث کے مطابق ہو مجھ نچیز طالب علم کو شرح صدر سے لب گشائی کی توفیق نصیب فرمائے اور عمل کر کے اللہ ہم سب کے لیے اسے ذریعہ نجات بنائے عزیز دوستو اس دنیا میں جو بھی مسلمان کوئی نیک کام کرتا ہے بھلائی اور خیر کا کام کرتا ہے ہر بندے کے نیک کام کا مقصد فقط یہی ہے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے کیوں جی ہر ایک کا کیا مقصد ہے میرا رب مجھ سے راضی تھوڑا سا بولنا پڑے گا آپ کو میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے راضی ہو جائے ہمارے جلسے ہوں محفلیں ہوں پتہ نہیں کتنا کتنا خرچہ ہو نہ آنے والے کے کوئی بلے پڑے نہ آپ کے کچھ بلے پڑے تو اس کا خاص فائدہ نہیں مولانا صاحب نے فرمایا جی گل سمجھا کے جانی میں نے کہیں انشاءاللہ کوشش کروں گا ہر بندے کے نیک کام کا مقصد یہی ہے کہ رب بولے تھوڑا سا بول پڑے تو کام چل پڑے گا پھر انشاءاللہ میں نے تمہیں یاد کروانی اس لیے آپ کو بلا رہا ہوں بابا جی آپ سارا دن تھکاوٹ بھی ہے رات بھی بڑی ٹھنڈی بستر کو کیوں چھوڑا مسلے پہ کیوں کھڑے ہو گئے اتنے لمبے لمبے سجدے کر رہے ہو زمانہ سویا ہوا ہے اور آپ اپنے خالق سے عز و نیاز کی باتیں کر رہے ہیں دنیا سوئی ہوئی ہے آپ آنسو بہا کے مالک کو منا رہے ہیں بابے کا جواب آئے گا میرا مقصد فقط یہی ہے میرا رب راضی اللہ راضی ہو بولے تھوڑا سا میرا رب آپ سجدے کرتے ہیں کہتے ہیں رب راضی ہو جائے آپ بڑی سخاوتیں کرتے ہو یتیموں پہ بیواؤں پہ مسکینوں پہ ہاتھ رکھتے ہو ان کا سہارا بنتے ہو جواب یہی ہے کہ میرا رب راضی ہو میں آپ سے سوال کروں حضرت کی طرح آپ نے منڈی بہودید کو چھوڑا گھر کو چھوڑا بچوں کو چھوڑا
کفن نما دو چادریں پہنی اور اپنے آپ کو فقیرانہ انداز میں مسکینانہ انداز میں مالی کی چوکھٹ پہ گزارتے ہوئے چکر لگاتے ہوئے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک ترانے لگاتے ہوئے دیوانہ بن کے پروانے اور مستانے بن کے اس کے گھر کے چکر کیوں کاٹ رہے ہوئے سفر کی مشقتیں اپنی جگہ پہ گھر بار کو چھوڑا اپنی جگہ پہ آپ یہ سارا کچھ کیوں کر رہے ہو تو وہ حاجی اور معتمر جواب دے گا میرے چکر کاٹنے کا مقصد یہی ہے رب راضی ہو آپ مجھے پوچھیں میں آپ سے پوچھوں رات تک اتنا پہر گزر گیا ابھی آپ پوری آب و تاب کے ساتھ پوری توجہ کے ساتھ بیٹھے ہیں مسجد میں آنے کا مقصد کیا ہے لوگ تو گھروں میں سو رہے ہیں آپ میں سے بعض وہ ہوں گے جو دور دراز کا سفر کر کے آئے بعض وہ ہوں گے جو قریب سے آئے میں آپ سے سوال کرتا ہوں ارے بابا بتاؤ مسجد میں کیوں آئے تو یقیناً جواب یہی ہوگا کوئی مجھ سے پوچھے آپ شیخ خبورا سے اتنا سفر کر کے کیوں آئے تو وللہ فی اللہ میرا مقصد بھی یہی ہے میں باوضو گھر سے نکلا اپنی ماں سے مل کر میں نے نیت یہی کی ہے رب تیرے دین کے لیے جا رہا ہوں آپ کے آنے کا مقصد رب راضی ہو جائے میرا مقصد رب راضی ہو جائے منڈی بہو دین کے مسلمانوں اب میری تمہید کے بعد جو میں نے آیت کریمہ پڑھی ہے اس کی طرف رب توجہ رکھنا ہر نیک آپ کا مقصد رب راضی ہو جائے رکوع کا مقصد رب کی رضا سجود کا مقصد رب کی رضا تسبیح کا مقصد رب کی رضا تسکین کا مقصد رب کی رضا تحلیل کا مقصد رب کی رضا سخاوت کا مقصد رب کی رضا انداز شجاعت کا مقصد رب کی رضا جہاد کا مقصد رب کی رضا گھر کی عبادت کا مقصد رب کی رضا باہر کی عبادت کا مقصد رب کی رضا اگر کوئی حضرت سے پوچھے پرانا ساحل کے باوجود سفر کی مشقت اختیار کیوں کی تو حضرت بھی جواب دیں گے یہاں آنے کا مقصد کیا ہے رب راضی بولے بھائی کس کا مقصد رب راضی اللہ کو راضی کرنے کا مقصد ہے اب سوال یہ ہے ربا ہر بندہ تجھے راضی کرتا ہے آپ بتائیں آپ راضی کیسے ہوں گے آپ اپنی رضا کا گر بتاؤ آپ اپنی رضا کا پتہ بتاؤ تو پروردگار عالم نے اس آیت کریمہ میں جو آپ کے سامنے رکھ لی ہے تیسرا سپارہ سورہ آل عمران 31 اور 32 نمبر آیت کریمہ کو ابھی پروگرام محفل ختم ہو گھر میں جائیے کوئی سا ترجمے کا قرآن اٹھائیے اگر تو بات ایسے ہی ہو جیسے یہ طالب علم اپنے بڑوں کا پڑھا ہوا سبق پوری ذمہ داری سے سنا رہا ہے تو پھر آؤ تعصب کو چھوڑیں فرقہ پرستی کو چھوڑیں ضد کی عینوں کو اتاریں لڑائی جھگڑے چھوڑیں جب مقصد رب کی رضا ہے تو اللہ نے اس آیت میں جو اپنی رضا کا پتہ بتایا ہے اس کی طرف آئے رب اگر میں اس نسخے پہ عمل کروں فرمایا اس نسخے پہ عمل کرنا تیرا کام ہے جنت کے آٹھوں دروازے کھول کے رضا کا سرٹیفکیٹ دینا رب کا کام ہے سبحان اللہ اس آیت کریمہ سے قبل پس منظر کیا ہے کس تناظر میں اللہ نے اپنی رضا کا یہ حکم اتارا واقعہ کیا ہوا حالات کیا بنے بات تب کھول کے اور سمجھ آ جائے اس سورت سے قبل اس آیت سے قبل رب العالمین نے بڑے بڑے تین طبقوں کا ذکر کیا نمبر ایک عیسائیوں کا طبقہ نمبر دو یہودیوں کا طبقہ نمبر تین مشرکین عرب اور بالخصوص مشرکین مکہ کا تذکرہ عیسائی کہتے ہم اللہ کو راضی کر رہے ہیں ہم جنت کے ٹھیکے دار ہیں جنت ہماری ہے ہم کامیاب ہیں اسی طرح کا دعویٰ یہودی کرتے نحن ابناء اللہ واحبا ہم اللہ کا کنبہ ہیں
ہم اللہ کا خاندان ہے، جنت ہماری، رب ہمارا. مشرکین مکہ اپنے ہاتھوں سے بنا ہوئے، اپنے ہاتھوں سے لگا ہوئے بے بنیاد بتوں کو اپنا مشکل کشا مانتے. کوئی حبل کو خدا مانتا، کوئی لات کو، کوئی عزا کو، کوئی کس کو. پھر ہر ایک نے اپنے خدا اپنے کاموں کے اعتبار سے مختلف بنائے. یہ دن کا خدا، یہ رات کا خدا، یہ ہماری فلاں مشکل حل کرنے والا، یہ ہماری فلاں مشکلیں حل کرنے والا. اب اس وقت کے مشرق کی ذہنیت کو سمجھیے تاکہ آج کا شرک سمجھ آ سکے. جب ان سے کہا جاتا ان کے سامنے کیوں جھکتے ہو تو کہتے ہاؤلائی شفعاؤنا عند اللہ، یہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں. کیا مطلب؟ ہماری ان کے آگے، ان کی رب کے آگے، ہماری ان کے سامنے، ان کی رب کے سامنے رب ہماری سنتا نہیں، ان کی موڑتا نہیں. کوئی اسی طرح کی ذہنیت آج میرے پاکستان میں پائے جانے والے سادہ بھائیوں میں آ گئی. بھئی ہم دربار پہ اس لیے گئے، وہ ہماری نہیں سنتا، اس کی موڑتا نہیں، ہماری اس کے آگے، اس کے رب کے آگے. دیکھو نا جی، اگر چھت پہ چڑھنا ہو تو سیڑھی کی ضرورت تو پڑتی ہے نا، سیڑھی کے بغیر تو چھت پہ نہیں چلا جاتا. اس لیے رب تک جانا ہو تو ان دیوتاؤں کے پاس جانا پڑے گا، انہیں منانا پڑے گا، تب رب راضی ہوں گے. میں اس طرف تفصیل میں نہیں جا رہا، صرف پس منظر سمجھا رہا ہوں. عیسائی وہ حضرت عیسیٰ کو، حضرت مسیح کو، روح اللہ کلمۃ اللہ صلاۃ اللہ علیہ السلام کو علی عاصم اللہ خدا کا بیٹا کہتے. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ، تین خداؤں کے قائل تھے، ایک اللہ کی ذات، نمبر دو حضرت عیسیٰ کو خدا مانتے، نمبر تین کبھی حضرت مریم کو، کبھی جناب جبریل علیہ السلام کو خدائی میں شریک مانتے. اور بعض بدبخت وہ تھے جو عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا ہی نہیں، اس سے بھی اوپر خود خدا مانتے تھے. قرآن نے ان کی بھی نفی کی، لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم، جنہوں نے عیسیٰ بن مریم کو خدا کہا انہوں نے بھی کفر کیا. اب بات کو سمجھیے، عیسائی حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا مان کے سمجھتے رب ہم سے راضی، یہودی دعویٰ کرتے ہم نبیوں کی اولاد، رب ہم سے راضی، مشرکین مکہ دعویٰ کرتے ہم بتوں کو ماننے والے، لہذا رب ہم سے راضی کیونکہ یہ اللہ کے پیارے، ہم نے ان کو راضی کیا تو رب ہم سے راضی ہو گیا. اس منظر میں اللہ نے اس آیت کو اتارا، اور قربان جاؤں رب میں تیرے سمجھانے پر، قربان جاؤں قرآن تیرے انداز پر. اللہ نے آغاز لفظ کن سے کیا، فرمایا کن اے میرے پھل، کل اے میرے پھول. وہ میں اپنے استاد جی کا ترجمہ کر رہا ہوں، وہ بڑے پیار میں کہتے کل اے میرے پھول. سبحان اللہ، ان کا اپنا انداز تھا. خیر کل اے میرے نبی جی، آپ ذرا اعلان فرمائیے. اللہ جی کیا فرمایا، ان کنتم تحبون اللہ. اب میری تمہید جو میں نے آپ کو سمجھائی اس کو سامنے رکھ کے سمجھیے، ہر نیکی کا مقصد رب، بولے تھوڑا سا، ہر نیک کام کا مقصد رب راضی ہو جائے. اللہ اپنی رضا کا پتہ بتا رہے ہیں، فرمایا میرے حبیب آپ اعلان فرما دیجئے. اللہ یہ اعلان صرف میرے صحاب کے لیے، یا میری آل کے لیے، یا میرے علاقہ کے لیے مومن میں فرمایا، نہیں نہیں، یہ حکم خاص علاقے کے لیے نہیں، خاص ایریے کے لیے نہیں، فرمایا پوری انسانیت کے لیے. قیامت تک جو ماں آخری لال کو جنم دے گی، اس وقت تک سب کے لیے، وہ عربی ہو، وہ عجمی ہو، وہ مشرق کا ہو، مغرب کا ہو، شمال کا ہو، جنوب کا ہو، پوری روئے زمین میں جہاں بھی کوئی انسان بستا ہے اس کے لیے اعلان ہے، ان کنتم تحبون اللہ. اگر اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہو، اللہ کو منانا چاہتے ہو، اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو، ایک اصول ہے، ایک ضابطہ ہے، ایک گر ہے، ایک کلیہ ہے، ایک قاعدہ ہے، انتہائی مختصر. قرآن نے جامع انداز میں ایک جملے میں انسان کی پوری زندگی کا رخ درست کر دیا.
فرمایا فتا بھی ہوں گی وہ اصول یہ ہے کہ میں نے محمد کے نقش قدم پہ چلے حضور کی تابع داری پہ آؤ اللہ ملے گا کیا فرمایا یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم نبی کے نقش قدم پہ چلنا تیرا کام ہے تیری بان پکڑ کے جنت چ پانا رب دا کام ہے نعرہ تکبیر اللہ اکبر شان رسالت اس بات کو تھوڑا سا کھولی میں کوشش کر رہا ہوں بات پیچیدہ اور مشکل نہ ہو آپ کو سمجھانے کے لیے علماء سیرت اور علماء تفسیر نے لکھا ہے فر تابعونی کا لفظ تابعون سے بنا اور تابعہ عربی لغت میں عربی ڈکشنری میں بکری کے یا گائے کے چھ مہینے کے بچے کو عربی میں تابعون کہتے ہیں کیا مطلب آپ نے مشاہدہ کیا ہوگا غور کیا ہوگا بکری کا چھ ماہ کا بچہ گائے کا چھ ماہ کا بچہ اس کا ایک ہی کام ہے وہ اپنی ماں کے نشانات قدم کو دیکھتا ہے بچہ کسی دھیانے لگا ہوا ہے نا اگر ماں اچانک سے کسی طرف جانے لگی بچہ سب کچھ چھوڑ کر ماں کے پیچھے چل پڑتا ہے وہ دیکھتا ہی نہیں آگے رش ہے ماں مرے گی مجھے بھی ساتھ مارے گی آگے پانی ہے ماں خود ڈوبے گی مجھے بھی ساتھ ڈوبائے گی وہ انجام کو تو دیکھتا ہی نہیں بس وہ ماں کے نشانات قدم کو دیکھتے جدھر جدھر رخ ماں کا ہوتا جائے ادھر ادھر رخ اس بچے کا ہوتا جاتا ہے جدھر جدھر ماں جاتی ہے ادھر ادھر یہ چلتا ہے ماں ادھر گئی تو یہ ادھر سے ادھر آ گیا ماں ادھر گئی تو یہ ادھر سے ادھر چلا گیا جہاں جہاں ماں جاتی ہے اس کے پیچھے پیچھے یہ بچہ چلتا ہے اب یہ بچہ جو اپنی ماں کے نشانات قدم کو دیکھ دیکھ کے ماں کے قدموں کے پیچھے پیچھے چلتا ہے عربی میں اس بچے کو تابعون کہتے ہیں اسی تابعون سے فتابعون ہی کلف بنا رب سمجھانا تو یہی چاہتے دنیا کے لوگوں کوئی رکوع کر کے مجھے راضی کرتا ہے کوئی اپنی مرضی سے خوشی کر کے راضی کرتا ہے کوئی اپنی مرضی سے غمی کا طریقہ نکال کے راضی کرتا ہے کوئی اپنی طرف سے رسم کر کے راضی کرتا ہے کوئی اپنی طرف سے کیا رواج کیا طریقہ کر کے راضی کرتا ہے آؤ جھگڑے چھوڑے میں آپ کو ایک مسلک کی دعوت نہیں دے رہا آپ سے کہتا ہوں اپنی اور آپ کی قبر کا بلا سوچ کے کہہ رہا ہوں آؤ فرقہ واریت سے نکلے مسلک پرستی سے نکلے مولویت پرستی سے نکلے ایز مسلم بن کے ذرا قرآن کے اس نقطے کی طرف غور کیجئے رب کا قرآن دعوت دے رہا ہے اگر کامیاب ہونا چاہتے ہو اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہو فتابعونی جیسے وہ بکری کا بچہ وہ گائے کا بچہ یہ نہیں دیکھتا ماں کس طرف جا رہی ہے وہ نشانات قدم کو دیکھتے رب یہی تو سمجھانا چاہتے تو نے سجدہ کرنا ہو میرے نبی کو دیکھ لے وہ کس کے سامنے جھک رہا ہے کس سے مانگ رہا ہے اس کا سجدہ کیسے تو رکوع کرنا چاہتے میرے نبی کے پیچھے چل تو خوشی کرنا چاہتا ہے میرے نبی کے پیچھے چل تو غمی کرنا چاہتا ہے میرے نبی کے پیچھے چل تو نماز پڑھنا چاہتا ہے روزہ رکھنا چاہتا ہے ارکان ادا کرنا چاہتا ہے کلمہ پڑھنا چاہتا ہے الغرض ابتدا سے لے کر انتہا تک زندگی کا کوئی مسئلہ ایسا نہیں جو سورت محمد میں محل نہ ہو جو حضور کی سیرت میں نظر نہ آئے اب تو نے کوئی کام نہیں کرنا تیرے لیے آئیڈیل تیرے لیے نمونہ تیرے لیے پیشوا تیرے لیے رہنما میں نبی کی سیرت اسے بھی دیکھ کر ان کے پیچھے پیچھے چاہوں جو طریقہ نبی کا وہ اپنا بنا لے جو چاہت نبی کی وہ اپنی بنا لے جو پسند نبی کی وہ اپنی بنا لے جب نبی کی پسند کو اپنی پسند بنائے نبی کے طریقے کو اپنا طریقہ بنائے نبی کی چاہت کو اپنی چاہت بنائے اللہ کہتے ہیں یہ کرنا تیرا کام ہے یحببکم اللہ تجھے محبوب بھی بنا لوں گا ویغفر لکم ذنوبکم تیری زندگی کے گناہوں کو بھی معاف کر دوں گا اتنی بات سمجھانے کے لیے میں نے تھوڑی سی لمبی تمہید باندھی کوئی زور لگایا تاکہ آپ کے پلے کوئی بات پڑے سبحان اللہ ہر بندہ چاہتا ہے رب راضی اب سب یاد کرنا ذرا ہر بندہ چاہتا ہے رب راضی اللہ کی رضا کا ایک اصول کس کے پیچھے چل پڑو بولنے تھوڑا سا علماء سے پوچھ لیجیے آیت میں دیکھ لیجیے اللہ نے یہ نہیں کہا صرف میرے نبی سے محبت کا دعویٰ کرو بس
صرف دعویٰ کرو. آپ نے کبھی دیکھا ہے کسی باپ نے پوسٹر لگائے ہوں، اشتہار چھاپے ہوں کہ مجھے میری اولاد سے محبت ہے؟ کیوں جی؟ وہ پیو کو نہیں بیٹھے تھی بچے. کبھی کسی نے دعویٰ کیا کہ مجھے اپنی اولاد سے پیار ہے؟ پوسٹر لگائے ہوں، اسپیکر میں کہو. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کا عمل بتاتا ہے. سارا دن دفتر میں کیوں بیٹھا ہے؟ کہتا ہے اولاد کے لیے. سارا دن مزدوری کیوں کر رہا ہے؟ کہتا ہے اولاد کے لیے، گھر کے لیے، ان بچوں کو پالنا ہے. جی اب آپ کا عمل یہاں دعویٰ کرنے کی ضرورت نہیں، یہ عمل بتا رہا ہے اسے اپنی اولاد سے بھئی پیار ہے. تبھی تو خون پسینہ ایک کر رہے. رب یہی کہنا چاہتے ہیں، تجھے دعوے کرنے کی ضرورت نہیں، عاشق رسول لگانے کے پوسٹر لگانے کی ضرورت نہیں، تیرا عمل بتائے تجھے مصطفیٰ سے پیار ہے، تیری خوشی بتائے تجھے مصطفیٰ سے پیار ہے، تیری غمی بتائے تجھے مصطفیٰ سے پیار ہے، تیرے گھر کا ماحول بتائے تجھے مصطفیٰ سے پیار ہے. اور جنہوں نے پیار کیا انہیں دعویٰ نہیں کرنا پڑا، وہ آگ کے تہتے ہوئے انگاروں پہ لیٹ گئے، نبی سے پیار کر کے بتا گئے، وہ سوری کے تھنوں کو چوم گئے، زمانے کو بتا گئے کہ ہلاک کے قدموں میں کلندر نہیں گرتا، ٹوٹے جو ستارہ زمین پہ نہیں گرتا. ارے گرتے ہیں بڑے شوق سے سمندر میں دریا، مگر سمندر کسی دریا میں نہیں گرتا. وہ عمل کر کے بتا گئے. دوستو بڑی جب سے سن لیے، بڑی محفلیں سنی، لیکن وہ بات پلے بھی تو پڑے. اللہ نے اپنی رضا کے اصول بیان کیا، فَتَّبِعُونِي اتباع، نشانات قدم کو دیکھ کے چلنا. ایک ہے اطاعت، ایک ہے دعوی محبت، اور ایک ہے اتباع. دعوی محبت زبانی دعویٰ کیا مجھے نبی سے پیار ہے، ویسے نبی کے نام پہ مرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن نبی کے لیے داڑھی رکھنے کے لیے تیار نہیں ہوں، حضور میں آپ پہ قربان ہوں لیکن سود چھوڑنے کے لیے قربان نہیں ہوں، حضور میں آپ پہ ویسے قربان ہوں لیکن آپ کے لیے جھوٹ چھوڑنے کے لیے قربان نہیں ہوں، حضور آپ کے اوپر قربان ہوں لیکن اپنے گھر کے ماحول کو سنت کے سانچے میں ڈھالنے کے لیے تیار نہیں ہوں. یہ دعویٰ غلط ہے. دعوے کے ساتھ عمل پختہ کریں. دوسرا ہے اطاعت، کسی کے حکم کی بجاوری کرنا. حکم دیا 100% مان لیا. اور اتباع کہتے ہیں نمونہ دیکھ کے پیچھے پیچھے چلنا، پیچھے پیچھے چلنا. آج کہا جاتا ہے جی کہڑے پاسے جائیے، او مسیح تعالیٰ اندر ایسی سچے، او اندر ایسی سچے، فلاں کہتے ہیں ہم سچے. میں اختلافی گفتگو نہیں کر رہا، میں سمجھانے کی بات کر رہا ہوں. آپ بھی ذرا تعصب کا اینک اتار کے سمجھے، کسی طرف نہ جاؤ. جس جھگڑے میں آپ کو اختلاف نظر آتا ہے اس کی کسوٹی، اس کا پیمانہ ذات مصطفیٰ ہے. اپنا اپنا عمل نبی سے ملا لیتے ہیں، جس کا نبوت سے مل جائے سمجھو وہ اللہ کا پیار ہے، اللہ کے حبیب کا پیار. جس کی سند یہاں شروع ہو آگے ختم ہو، یہاں شروع ہو وہاں اور ہو، یہاں طریقہ اور وہاں طریقہ اور، اس ملک میں اور اس ملک میں اور، علاقائی ہو عالمی نہ ہو، وہ سمجھے ہمارا رسم طریقہ رواج ہے، وہ سنت مصطفیٰ نہیں ہے. ایک سوال اٹھانا چاہتا ہوں. مجھے حضرت نے حکم دیا کہ سیدھے تارے پاس ابھی جانا ہے، تو چوکھے ہی نہ کہو تو کچھ تقریر کر گئے مولوی صاحب. اس طرف آپ کو متوجہ کرنے کے لیے سوال یہ ہے، اللہ آخر حضور ہی کے پیچھے چلنے کی آپ نے شرط کیوں لگائی؟ رب اس کی حکمت کیا ہے؟ میرا رب مجھے بتائیے میں اپنے ساتھیوں کو سمجھا سکوں. آپ نے اپنی طرف کامیابی کی ضمانت کے لیے صرف حضور ہی کے پیچھے چلنے کا حکم کیوں دیا؟ میں گناہگار، صرف دو جواب دینا چاہتا ہوں. پہلا جواب، اللہ ہماری طبیعت سے واقف ہیں، وہ خالق ہیں، انہوں نے ہمیں پیدا کی ہے، وہ ہماری فطرت سے واقف ہیں. ایک انسانی فطرت ہے، انسان ہمیشہ اچھی چیز کے پیچھے چلتا ہے، ہمیشہ اعلیٰ چیز کا انتخاب کرتا ہے. آپ کی جیب میں پیسے ہو 2 لاکھ روپیہ ہو، آپ مارکیٹ میں موٹر سائیکل بائک خریدنے کے لیے جائیں، گنجائش بھی ہو، دل سے بتانا
گھٹیا قسم کی خریدیں گے یا اعلیٰ قسم کی؟ ہولی ہولی بولو تو صحیح بھائی، ناراض ہو رہے ہیں، یہ مجبوری ہے، میں اس لیے بلا رہا ہوں، مجھے سمجھ آئے گی آپ بات سمجھ رہے ہیں، اور ویسے ہی مسجد میں رحمت ہوتی ہے تو غنودگی شروع ہو جاتی ہے، تو بولنے سے نہیں انشاءاللہ سہسا اترتی رہے گی، میں اپنی بات آپ کو سمجھا پاؤں گا۔ مکان بنانے لگے، ہم انجینئر سے کہتے ہیں سونا کا نقشہ بنائیں، اچھا سا نقشہ بنانا، ہم مکان میں بنائیں اعلیٰ چیز کا انتخاب، کپڑے کی دکان پہ چلے جائیں اگر گنجائش ہو تم اچھے سے اچھا کپڑا خریدیں، رب کو یہ برداشت نہیں ہے، اگر میں کسی اور طرف حکم دیتا انسانی فطرت تھی، وہ کہتا اس سے اعلیٰ کوئی ہے تو انسان ادھر دیکھ جاتا، ادھر کا حکم ملے تو انسان دیکھتا ہے اس سے اعلیٰ کوئی ہو تو اس کے پیچھے چلتا ہے۔ اللہ نے کائنات کی ساری اعلیٰ چیزیں، کائنات کی ساری بلندیاں، کائنات کی ساری رانائیاں، کائنات کی ساری رفتیں دامن نبی میں رکھ دی، حضور سے اعلیٰ کائنات میں کوئی نہیں، نبی سے بالا کائنات میں کیوں نہیں؟ میرے مسلک اہل سنت والجماعت علماء دیوبند کا عقیدہ حاشاک اللہ، ہمارے بارے میں غلط تعصب دیا گیا، یہ وہابی لوگ ہیں، یہ گستاخ لوگ ہیں، نبی کو اپنے بڑے بھائی جیسا کہتے، معاذ اللہ، نقل کفر کفر نباشر، تو بڑے بھائی کی بات کرتا ہے، میرے بڑوں کا عقیدہ اللہ کے بعد کائنات میں اگر سب سے اعلیٰ کوئی ہے تو محمد مصطفیٰ کی ہستی، سبحان اللہ، عرش و کرسی سے بالا ہے بام آپ کا، تھوڑا سا کہہ دے ذرا، عرش و کرسی سے بالا ہے بام آپ کا، آگے اللہ ہی جانے مقام آپ کا۔ وہ کہاں روایت یاد آ گئی، میرے نبی سے اعلیٰ کائنات میں کوئی نہیں، جس وقت جناب سیدہ حلیمہ صادیہ سلام اللہ علیہا آقا جان کو لے کے آنے لگی تو سیدہ آمینہ نے مولانا ضیاء القاسمی رحمت اللہ علیہ خطیب یورپ و ایشیا ان کا ایک جملہ یاد آ گیا، فرماتے ہیں میں اپنے ذوق میں اپنے تصور و تخیل میں سوچتا ہوں، سیدہ نے کہا حلیمہ سوچ کے لے جانا، پہلے بھی بڑی بڑی آئیں دولت مال کے پیچھے، انہیں چھوڑ کے چلی گئی، کہا یتیمیں ملے گا کیا، سوچ سنبھل کے لے کے جانا۔ تو سیدہ نے جب حضور کو اٹھایا، چہرے نبوت کو دیکھا، سبحان اللہ سبحان اللہ، تھوڑا سا ذوق کے باندھے آپ، سبحان اللہ، سبحانہ حسن پہ ناز کرتا ہے، حسن کو محمد مصطفیٰ پہ ناز ہے، نازا ہے جس پہ حسن، وہ حسن حسن رسول ہے، نازا ہے جس پہ خود حسن، وہ حسن حسن رسول ہے، ارے یہ ساری کہکشاں میرے آقا کے قدموں کی دھول ہے، اے کاروان شاہ ذرا سال کے بن چلے، تیبہ کی گلیوں کا کانٹا بھی پھول ہے، سبحان اللہ، ان جیسا کون ہے؟ تو چہرے نبوت کو دیکھا اور دیکھ کے سیدہ نے کہا ہوگا آمینہ کیسی بات کرتی ہو، وہ مال دیکھ کر چلی گئی، میں آمینہ کا لال دیکھ کے نہیں جاتی، ان کی نظر مال پر تھی، میری نظر تیرے لال پر، انہوں نے مال دیکھا، میں نے تیرا لال دیکھا، اب مال کی ضرورت تو تب ہو جب میں نے پیچھے کوئی دولت چھوڑی ہو، مال کی ضرورت اسے ہو جو محمد کو لینے کے بعد کسی دولت محتاج ہو، کائنات کی سب سے بڑی دولت تو روح مصطفیٰ ہے، کائنات کی سب سے بڑی دولت تو ذات مصطفیٰ ہے، کائنات کی سب سے قیمتی دولت تو انوارات مصطفیٰ ہے، اب مجھے کسی اور پر جانے کی ضرورت نہیں، لے پھر آمینہ میں اس لال کو لے کے جا رہی ہوں، وہ دولتا میرے قدمہ چہار گیا، عظمتا میرے قدمہ چہار گیا، رفتا میرے قدمہ چہار گیا، مجھے کس نے جانے کی ضرورت نہیں رہے گی، حضور کی ذات بھی قیامت تک کے لیے بلند ہے، تو نبی کی ذات سے نسبت کی وجہ سے حلیمہ کا ذکر بھی قیامت تک بلند رہے گا۔ گھر لے کر آئیں، گھر سارا نور و نور، نور و نور، سبحان اللہ، کون کہتے دیوبند والے نور نبوت کو نہیں مانتے، سبحان اللہ، آپ نے تصور ہی غلط دیکھا، ہمارے پاس آئیے، ہماری مجالس میں آؤ، سنو، نور کی لائٹیں جو روشنی ہی روشنی، اجالا ہی اجالا، سہیلیاں آ گئیں، ساتھ والی آ گئیں، سیدہ خیر تو ہے،
ہم تیرے حالات سے واقف ہیں، ہم بھی رات کے وقت ضرورت کے وقت چراغ جلاتی، جب ضرورت پوری ہو جائے تو چراغ بند کر دیتی۔ تیری غریب جھونپڑی میں تیل کتنا زیادہ آ گیا، چراغ بجھتا ہی نہیں، سبحان اللہ، روشنی روشنی ہے، اجالا ہی اجالا ہے۔ تو سیدہ نے کہا آؤ تمہیں میں دکھاؤں میں کون سا چراغ جلاتی ہوں، میری غریب جھونپڑی میں کون سا چراغ جل رہا ہے۔ ان کو لائی، روح مصطفیٰ کا دیدار کروایا اور فرمانے لگی ما کنا نحتاج الی السراج من یوم اخذناہ، جب سے نبی کو لے کر آئی ہوں میں نے سارے دیوں کو بجھا دیا ہے، میں نے سارے چراغوں کو بجھا دی ہے، اب انہیں لانے کے بعد ہمیں کسی اور دیے کی ضرورت نہیں، کائنات کے دیے بجھ جاتے ہیں، مدد ہو جاتے ہیں، میری جھونپڑی میں وہ چراغ جل چکا ہے۔ ورن آخرت خیر لک من الاولى، اس کی زندگی کا ہر آنے والا دن پچھلے دن سے بہتر ہوگا۔ زمانے بدل گئے، حکومتیں بدل گئیں، سلطنتیں بدل گئیں، لوگ آئے اور چلے گئے، حکومتیں آئی اور چلی گئی، ہر طلوع ہونے والا سورج محمد کے غلاموں میں اضافہ کر رہا ہے، ہر روز جب سورج طلوع ہوتا ہے حضور کے پروانوں میں اضافہ کرتا ہے۔ ورفعنا لک ذکرک، نبی کا نام مٹانے والے خود مٹ گئے، میرے آقا کا ذکر کل بھی باقی تھا، آج بھی باقی ہے، قیامت تک باقی رہے۔ اس لیے حضور کے لیے فرمایا یہاں ان کو لانے کے بعد، اس دولت کے آنے کے بعد کوئی دوسری طرف نہ دیکھے، بھی نبی سے اعلیٰ